السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں، سبق نمبر 41 کے ساتھ یسرنا القرآن کے صفحہ نمبر 31 کی 8ویں سطر سے آج کا سبق ہم شروع کریں گے. مغزوبی تحیونا سمعنا فرعون. فرعون نہ ہو، را کی جزم کے بعد عین، فرعون. صالحون رازقين فسينغذون يستوفون ترونهم يفسدون للخروج يهجعون أثخنتموهم حسنيين جينا أفعينا تسألوا يسأمون رؤوس مستهزئون. یعود، یہ صفحہ نمبر 32 شروع کیا. یعود یستعجلونک یسومونکم مهطعین مقنعی رؤوسهم ستجدني لم يلد. یاد رکھی، بعض یالد پڑھ دیتے ہیں تو ایسا نہ ہو. لم يلد ولم يولد، يولد نہ ہو، ولم يولد قد خلت من قبلكم هل يسمعونكم إذ تدعون فما فوقها وهم ينهون عنه وينأون عنه. یہ یاد رکھیے، پہلا جو ہے جملہ اس میں ہا کے ساتھ ہے، ينهون، سانس کو کھلا چھوڑیں گے. اور جو آگے ہے دوسرا ہے اس میں حمزہ ہے، تو حمزہ میں سانس کو ذرا کھلا نہیں چھوڑیں گے، روک کے ذرا رکھیں گے. پھر ایک مرتبہ میں دوہرا دیتا ہوں تاکہ آپ کو دونوں لفظ ملتے جلتے ہیں نا. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ، اب اسے سانس کو بند رکھا ہوا، وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ بَيْنَنَا. اب جو آگے سبق شروع ہونے لگا ہے اس میں یہ ہے
کہ حمزہ کے اوپر یا الف کے اوپر جزم ہے اور اس کو فوراً پہلے حرف کو حمزہ سے ملانا ہے اور اس کو کہتے ہیں جھٹکے کے ساتھ. با سانس کو بند رکھتے ہوئے, سانس کو آپ کھلا چھوڑیں گے تو باہ بن جائے گا, تو یہ غلط ہو جائے گا. سانس کو بند رکھتے ہوئے با تا سا وا بی جی شی تو رو با. اور آپ آگے جزم نہیں ہے تو با کھلے منہ, یا لمبا کرتے ہوئے ذرا, آپ پھر جزم والا آ گیا تو یا جا جا فا فا سا سا یا تیہی یا رن تا تو نی تا ویلو جی نا. پیارے بچوں اب یہ میں نے آپ کو سنا دیا, اب میں آپ کے دوستوں کو کہلواؤں گا, آپ بھی توجہ سے ساتھ ساتھ کہیں گے. مغزوبی مغزوبی تحیونا تحیونا سمعنا سمعنا فرعون فرعون صالحون صالحون رازقين رازقين فسينغذون فسينغذون يستوفون يستوفون ترونهم ترونهم يفسدون يفسدون للخروج للخروج. جہاں والف آتے ہیں ذرا میں لمبا کیا کرتا ہوں, آپ بھی اس کو بہت زیادہ نہیں لیکن کچھ لمبا کیا کریں, آپ جلدی ختم کر دیتے ہیں. یا جاؤنا یا جاؤنا اسخنتموہم اسخنتموہم ہاں واضح نہیں ہوا, اسخنتموہم اسخنتموہم حسنیین حسنیین جینا جینا افعینا افعینا تسألو تسألو يسأمون يسأمون رؤوس رؤوس مستهزئون مستهزئون. صفحہ نمبر 32 سے پہلی سطر سے. يعود يعود يستعجلونك يستعجلونك يصومونكم يصومونكم مهطعين مهطعين مقنعي مقنعي رؤوسهم رؤوسهم
सताजी दूनी, सताजी दूनी, लम यलिद, लम यलिद, वलम यूलद, वलम यूलद, قد خلت, قد خلت, من قبلكم, من قبلكم, هل يسمعونكم, هل يسمعونكم, إذ تدعون, إذ تدعون, فما فوقها, فما فوقها, وهم ينهون, وهم ينهون, عنه, عنه, وينأون, وينأون, عنه, عنه, بيننا, بيننا, اب جھٹکے کے ساتھ با با تا تا سا سا و و بي بي جي جي شي شي تو تو رو رو با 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 يا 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 يا, يا جا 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 فا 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 سا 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 يأتيه يأتيه يأذن يأذن تأتوني تأتوني تأويل تأويل جئنا جئنا. پیارے بچوں, میں نے کہلوا دیا, اب آپ کے دوست سنائیں گے, اور سب سے پہلے پڑھیں گی آمد الودود بیٹی. مغزوبی تحيونا سمعنا فرعون صالحون رازقين فسينغزون يستوفون ترونهم يفسدون. اگلی تو بافرین بیٹھے. للخروج يهجعون أسخنتموهم حسنيين ينا أفعينا. نہیں بیٹے, أفعينا, أفعينا تسأل يسأمون رؤوس مستهزئون. بیٹے زا کی زیر کو لمبا نہیں کہا, مستهزئون, مستهزئون. اب اسامہ احمد. يعود يستعجلونك يصومونكم مهطعين مقنعي
رؤوسهم ستجدني لم يلد ولم يولد قد خلت من قبلكم هل يسمعونكم إذ تدعون فما فوقها محمد وإيش قمر وهم ينهون فعنه وينأون عنه بيننا بأت س و ب ج ش ت ر ب ب يا يا جا جا فا فا سا سا يا تي يا غن تا توني تا ويلو پیارے بچوں اب ایک مرتبہ میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا, توجہ سے سنیے گا. مغزوبی تحیونا سمعنا فرعون فرعون نہ ہو, را کی جزم کے بعد عین فرعون. صالحون رازقین فسینغضون یستوفون ترونهم يفسدون للخروج يهجعون أسخنتموهم حسنيين جينا أفعينا تسأل يسأمون رؤوس مستهزئون. یعود, یہ صفحہ نمبر 32 شروع کیا. یعود یستعجلونک یسومونکم مهطعين مقنعي رؤوسهم ستجدني لم يلد. یاد رکھیے بعض یالد پڑھ دیتے ہیں تو ایسا نہ ہو. لم يلد
ولم یولد، یولد نہ ہو، ولم یولد قد خلت من قبلکم هل يسمعونكم اذ تدعون فما فوقها وهم ينهون عنه وينأون عنه. یہ یاد رکھیے، پہلا جو ہے جملہ اس میں ہا کے ساتھ ہے، ین ہاؤنا، سانس کو کھلا چھوڑیں گے، اور جو آگے ہے دوسرا ہے اس میں حمزہ ہے، تو حمزہ میں سانس کو ذرا کھلا نہیں چھوڑیں گے، روک کے ذرا رکھیں گے. پھر ایک مرتبہ میں دوہرا دیتا ہوں تاکہ آپ کو دونوں لفظ ملتے جلتے ہیں نا. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ، اب اسے سانس کو بند رکھا ہوا، وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ بَيْنَنَا. اب جو آگے سبق شروع ہونے لگا ہے اس میں یہ ہے کہ حمزہ کے اوپر یا الف کے اوپر جزم ہے، اور اس کو فوراً پہلے حرف کو حمزہ سے ملانا ہے، اور اس کو کہتے ہیں جھٹکے کے ساتھ. با، سانس کو بند رکھتے ہوئے، سانس کو آپ کھلا چھوڑیں گے تو باہ بن جائے گا، تو یہ غلط ہو جائے گا. سانس کو بند رکھتے ہوئے با تا سا وا بی جی شی تو رو با. اور آپ آگے جزم نہیں ہے تو با کھلے منہ، یا لمبا کرتے ہوئے ذرا، اب پھر جزم والا آ گیا تو یا جا جا فا فا سا سا یا تیہی یا رن تا تو نی تا ویلو جی نا. پیارے بچوں، آج کا سبق ختم ہوا، آئندہ سبق کے لیے پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، آپ اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.